अस्सलाम वालेकुम जी। शफीक अवान, खालिद कोइम और सलमान आबिद के साथ खबर की खबर लेके मैं हूँ इसाराना, और आपको आज के दिन की दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हम दुआ करते हैं कि ये दिन आपके लिए खैर व बरकत का सबब बने, पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबरें लेके आए। अखबारात ने किस तरह देखा, हेडलाइंस उनकी क्या थी, अहम खबरें क्या थी, एक झलक देखते हैं। DGISI की तैनाती पर वजीर आजम इमरान खान और वजीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की गुफ्तगू आज के तमाम कौमी अखबारात की सुर्खियों की जीनत है। रोजनामा एक्सप्रेस ने वजीर आजम के बयान की सुर्खी लगाई है, अल्फाज हैं DGISI तकर्रुर, तकनीकी खामी थी, ठीक हो जाएगी वजीर आजम। रोजनामा पाकिस्तान ने भी इसी बयान को कुछ इस अंदाज से पेश किया है, DGISI की तैनाती में तकनीकी खामी थी, जल्द दूर हो जाएगी इमरान खान। वजीर आजम के आर्मी चीफ से मुतालिक बयान को रोजनामा दुनिया ने अहमियत दी। DGISI की तकर्रुर पर तमाम मामला तय पा चुके हैं, एतमाद की फिजा में जल्द फैसला होगा, आर्मी चीफ से इंतहाई करीबी ताल्लुकात वजीर आजम। इसी मामले पर रोजनामा जंग ने वजीर दाखिला के बयान की सुर्खी लगाई है, ISI सरबराह, वजीर आजम की सोच सियासी, फौज का अपना तरीका वजीर दाखिला। रोजनामा नवाए वक्त ने सोशल मीडिया से मुताल्लिक तरमीम शुदा सोशल मीडिया रूल्स को हाईलाइट किया। सोशल मीडिया पर इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, नफरत अंगेज, फोहश, पुरतशद्दुद मवाद की तशहीर काबिल गिरफ्त जुर्म। द नेशन की टॉप स्टोरी के अल्फाज हैं, PM खान रूल्स आउट एनी सिविल मिलिट्री डिफरेंसेस। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की लीड स्टोरी है, टेक्निकल ग्लिच टू बी रिमूव्ड सून PM। द न्यूज ने वजीर दाखिला शेख रशीद के बयान को हाईलाइट किया, PM हैज पॉलिटिकल कॉन्टेस्ट, आर्मी इट्स ओन अप्रोच शेख रशीद। डेली टाइम्स की मेन स्टोरी के अल्फाज हैं, इश्यूज रिलेटेड टू ISI चीफ्स, अपॉइंटमेंट फुली सेटल्ड। और रोजनामा डॉन ने सोशल मीडिया रूल से मुतालिक नोटिफिकेशन की हेडलाइन लगाई है, न्यू सोशल मीडिया रूल्स गिव मोर पावर टू PTA। ये थे जी अखबारात की एक झलक, और अब एक झलक हम देखते हैं अपने प्रोग्राम की कि आज के प्रोग्राम में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे। हमारे एक दोस्त जो हैं, इसको रन डाउन को कहते हैं रेन डाउन, तो ये जो रेन है, बारिश है, टॉपिक्स की, ये आपसे शेयर करते हैं। DGISI की तकर्रुरी, मसला हल हो गया, वजीर आजम इमरान खान। DGISI की तकर्रुरी पर मीडिया ब्रिगेड का मनफी किरदार। अमरीकी नाज़िमुल अमूर की मुस्लिम लीग नून और शीन लीग से अलग अलग मुलाकातें। मरियम नवाज का इंसाफ के मामले पर दोहरा मेयार। IMF से हुकूमती मुज़ाकरात। सोशल मीडिया पर इंतहा पसंदी, नफरत अंगेज और दहशतगर्दी मवाद की तशहीर काबिल गिरफ्त जुर्म। आज के प्रोग्राम में रोजनामा दुनिया का इदारिया बलूचिस्तान की महरूमी कैसे दूर हो सकती है, इस पे बात करेंगे। और दी न्यूज़ में अमानत अली चौधरी साहब का कालम है, रिवाइजिंग द टर्म ऑफ डिबेट, इस पे बात करेंगे। और टॉप ट्रेंड जो है वो हमारे हीरो हैप्पी बर्थडे बाबर आजम पे गुफ्तगू होगी। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम जनाब, शफीक कैसे साहब, हैं? आपको देख के लगता है कि वाकई जुम्मा है और जुम्मे का माहौल जो है वो नज़र आ रहा होता है। अच्छा जी, वो पिछले 3-4 दिन से जो एक चीज़ चल रही थी, कल वज़ीर आज़म के बयान और उसके बाद जो फवाद हुसैन साहब की मीडिया गुफ्तगू से किसी हद तक चीज़ें क्लियर हो गई हैं। एक रिपोर्ट है इस हवाले से, मैं कह रहा हूँ पहले वो देखें फिर उस पर बात करते हैं। जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस या ISI के अपॉइंटमेंट से मुतालिक जो मामलात हैं वो मुकम्मल तौर के ऊपर तय पा चुके हैं। वज़ीर आज़म साहब ने बड़े भरपूर तरीके से ये बात कही कि फ़ौज और हुकूमत एक पेज के ऊपर है। कभी भी पाकिस्तान की तारीख़ में सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं रहे जितने आज। वजीर आजम ने ISI चीफ की तैनाती और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर PTI की पार्लिमानी पार्टी को एतमाद में लिया। वजीर आजम ने इस मौके पर कहा कि हुकूमत और फौज में किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं है, अस्करी क़यादत से मेरे से ज्यादा बेहतर ताल्लुकात किसी के नहीं। DGISI की तैनाती में तकनीकी खामी थी जो ठीक हो जाएगी। बतौर वजीर आजम मेरे और आर्मी चीफ के ताल्लुकात मिसाली हैं। उन्होंने कहा कि हमारी 3 घंटे तवील मुलाकात हुई जिसमें तफसीली बातचीत हुई। पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग
دیتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین کا کہنا تھا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کے معاملات مکمل طور پر طے پا چکے ہیں. ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری جلد کر دی جائے گی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کی تاریخ میں سول ملٹری تعلقات اتنے اچھے نہیں رہے جتنے آج ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ فوج کی عزت اور وقار پورے پاکستان کو عزیز ہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات کا کہنا تھا کہ تقرری کا فیصلہ اعتماد کی فضا میں ہوگا. سے یہ تھی رپورٹ. اور آج جو مزید ذرا چاہ رہا تھا کہ آپ سے کچھ چیزیں شیئر کروں کہ وزیر اعظم نے یہ کہا کہ جتنے میرے اچھے تعلقات ہیں آرمی چیف سے شاید ماضی میں اس طرح نہیں ہوا. اور اس کے بعد ظاہر ہے کچھ چیزیں چلی ایسی تھیں جن کے اوپر بات چل رہی تھی. جنرل امجد شعیب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے اور میں چاہ رہا تھا کہ ان سے اس معاملے پہ ایکسپرٹ اوپینین لی جائے. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر کل وزیر اعظم نے وہ جتنی کنفیوژن تھی دور کر دی اپنے بیان سے کہ جی وہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہو گئے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم حکومت اور آرمی ایک پیج پہ ہیں. تو یہ ایک اچھی خبر ہے سر, کنفیوژن جو تھی وہ ختم ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بات یہ ہے کہ کام ایک کرنا ہے, اس میں ڈیلے بھی ہو سکتی ہے, اختلاف رائے بھی ہو سکتا ہے, اور اختلاف رائے جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے بات چیت بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس کو سکینڈلائز کرنا وہ کسی بھی لحاظ سے درست کام نہیں تھا. یہی بات جو وزیر اعظم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم ایک پیج پہ ہیں, یہ ایک پیج پہ ہونی چاہیے اس وجہ سے کہ فوج بھی ایک حکومت کا ادارہ ہے, اور ایک پیج پہ کہنے سے جو اپوزیشن کو تکلیف پہنچتی ہے وہ ناقابل فہم ہے. نتیجہ یہ کہ اپوزیشن اس طاق میں بیٹھ کے کہ کوئی ایسا نقطہ ملے جس سے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ آپ ایک پیج پہ نہیں ہیں, اب اختلاف ہو گیا, اب یہ ہو گیا, وہ ملک کے مفاد میں نہیں, لیکن باصورت ان کی سیاست اس سے چل سکتی ہے. بالکل ٹھیک. سیاست انہوں نے کی ہے, پھر وہ میڈیا کی زینت بن گئی. پھر میڈیا نے اس پہ بجائے اس کے کہ یہ اس چیز کو کوئی اچھا رخ دیا جاتا ہے, کہ ہوتی ہیں چیزیں ایسی. آپ نے جب معاملات کے فیصلے کرنے تو فیصلے آنکھیں بند کر کے تو نہیں ہوتے, ان میں لازماً کچھ اختلاف رائے بھی ہو سکتا ہے. تو ان چیزوں کو بہت زیادہ ہوا دینا بھی ہمارے ملک کے مفاد میں نہیں تھا. ہمسایہ ملک میں ساتھ ہی یہ تھیم پکڑ لی اور انہوں نے اس کے اوپر کہانیاں بنانی شروع کر دی. تو میرا خیال ہے کہ سب کے لیے, ہم سب کے لیے ایک سبق ہے اس میں کہ جو سنجیدہ معاملات ہوتے ہیں ان کو سنجیدگی سے ہی لینا چاہیے. ان کے اوپر کھلے بندوں اس پہ تقریریں کرنی یا اس کے اوپر تنقیدیں کرنی, یہ کوئی سمجھداری کا کام نہیں ہے. حکومت اور فوج مل کے بیٹھ کے اپنے فیصلے کریں گے, وہ 10 دن میں کریں, 2 دن میں کریں, 5 دن میں کریں. کوئی آسمان تو زمین پہ نہیں گر رہا تھا. اگر 2 دن اور بھی لگ جائیں گے تو کیا ہوگا, اس میں کوئی میرے نقطہ نگاہ سے تو اس میں کوئی پرابلم نہیں. تو اس وجہ سے یہ سیکورٹی کے ایشوز ہیں جن کے اوپر میرا خیال ہے ہمیں محتاط رہنا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ایک پیج والی کہانی کی وجہ سے اپوزیشن جو پریشان تھی اس نے اس کا اتنا چرچا کیا کہ وہ زبان زدعام ہو گئی یہ بات, اور جو کہ مناسب نہیں. ایک میچور سوسائٹی میں ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. اچھا سر, ایک اور سوال آپ سے آخری, کہ آپ نے کہا کہ اپوزیشن پریشان ہو گئی. حکومت اور فوج ایک پیج پہ ہونا یہ تو ظاہر ریاست ہے اور اس میں اسی طرح ہی ہوتا ہے. اس میں اپوزیشن کو کہاں سے خواب نظر آنے شروع ہو گئے تھے؟ بات یہ ہوتی ہے کہ جو وزیر اعظم کا اپنا سٹاف ہے, اس کے اپنے پولیٹیکل اس کی ایک کمپنی ہے, لوگ بیٹھتے ہیں, بات چیت آپس میں کرتے ہیں, تو ان میں لازماً کوئی نہ کوئی ایسے ہوتے ہیں جو دونوں طرف کھیلتے ہیں. وہ پھر کوئی کہانی سنا دیتے ہیں تو وہ اور نیچرلی اپوزیشن کی سنتی رہتی ہے, وہ بھی اس کام میں مصروف رہتے ہیں. تو یہ ان کے لیے بھی لازماً ایک سوچنے کا مقام ہے کہ انہوں نے کیا اس میں کمایا, کیا کھویا. ہر وہ چیز جس میں بلاخر ملک کا نقصان ہو, بالکل صحیح, کی اور اس میں عزت میں فرق آئے, وہ کرنی نہیں چاہیے. اس میں بے شک ہو سکتا ہے آپ کی ذات تھوڑی بہت اس میں کچھ فائدہ اٹھا لے, فائدہ تو خیر کچھ بھی نہیں ہے, لیکن یہ کہ آپ نے اپوزیشن میں کسی کو شاید خوش کیا ہو یہ بات کر کے, لیکن آپ اس کا جو اتنا بڑا اس کا بن گیا ایک مسئلہ جو ہر کسی کے زبان پہ عام ہو گیا, وہ تو نہ ہوتا نا. سر بہت شکریہ سر, بہت شکریہ آپ نے ہم سے بات کی. شفیق صاحب
दो चीज़ें आपसे शेयर करनी है। ये अंसार अब्बासी साहब ने एक ख़बर दी और उसमें उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म DGISI के ओहदे के लिए उम्मीदवार अफसरान का इंटरव्यू लें कल के जंग में और वो उन्होंने कहा कि इसके बाद वज़ीर इत्तला जनाब चौधरी फवाद साहब का एक ट्वीट सामने आया, वो मैं ट्वीट पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। वो कहते हैं कि नए DGISI की तकर्री का अमल जल्द मुकम्मल हो जाएगा। एक मखसूस तबका इस मामले पर जो खेल खेलना चाहता था वो नाकाम हो चुका है। अब कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म नए DGISI के लिए इंटरव्यू करेंगे। इन ओहदों पर तैनाती से कबल मुलाकात एक अमूमी रवायत है, जो भी आता है वो आके वज़ीर आज़म से मिलता है। ऐसे अमल को भी मुतनाज़ा बनाना इंतहाई नामुनासिब है। शफीक साहब, जो हमारे सहाफ़ी हैं और हमारे तजिया निगार हैं या जो हमारे कालम निगार हैं या मुख्तलिफ़ अखबारात के फ्रंट पेज पे जिनके तजिए छपते हैं, वो क्यों ऐसे कौमी मामलात जिनके अंदर कंट्रोवर्सी पैदा नहीं होनी चाहिए, कंट्रोवर्सी पैदा करने की कोशिश करते हैं और फिर यही सारा ख़बरें उठा के जो इंडिया TV दिखा रहा होता है, यही सारा उठा के हमारा मुखालिफ मीडिया जो है उठा रहा होता है और सोशल मीडिया के ऊपर एक क़यामत मची होती है। तो किरदार का तयन कैसे होना चाहिए? राना साहब देखें, ये जो है ना सारे इसमें जर्नलिस्ट या सारे मीडिया हाउसेस इस पे किसी तरह कुछ तो हिस्सा डालते हैं, लेकिन एक मखसूस मीडिया ब्रिगेड है, बल्कि मैं तो उसे गटर ब्रिगेड कहूँगा, मीडिया ब्रिगेड तो कहना नहीं चाहिए। उनका काम ये है कि जहाँ भी पाकिस्तान का मसला हो, जहाँ पाकिस्तान के सलामती के इदारे, सिक्योरिटी के इदारे या पाकिस्तान की जो मैशत उस पर या अपना हमारे अमन अमान पे या कोई जो दूसरे इश्यूज होते हैं उसको हाईलाइट करते हैं और अपने दिल की भड़ास निकालते हैं। बिल्कुल सही आप है। देखें ना, अगर आपने खबर देनी तो खबर देना आप, खबर के बाद आप जो खबर होती ही नहीं उसको अपनी कि मैं जो फ्रंट पेज पे आऊँ, मैं डिस्कस हूँ, वो डिस्कस होने के लिए वो ऐसी हरकतें करते हैं। आप देखें ये जो DGISI के इशूज़ पे अपोजिशन पहले खामोश थी, लेकिन जो कुछ मीडिया ने गंद उछाला है उस पर आप देखें, उस पर अफसोस होता है। और अभी आपने इशारा किया कि इंडिया पे इसको टेक कर अपना कैरी करता है, तो फिर हमारे जो दो साफ़ी हैं, मैं नाम नहीं लेता, एक तो वैसे ही मुअत्तल हैं, वो वहाँ पे भी अपना जो उस पर उनको लेते हैं, बीपर पे लेते हैं, उस पर जो हजरा सही करते हैं वो तो आउट ऑफ हमारे तो समझ नहीं आती ये कहाँ खड़े हैं। और चले आप सियासी, आप ठीक है, आपकी सियासी को इंक्लाइन है कि आप किसी को सपोर्ट करते हैं, लेकिन कम से कम जो नेशनल सिक्योरिटीज़ के इशूज़ हैं उस पर आप ना करें। फिर इनको कहाँ से ख्वाब आ गई इंटरव्यू का? असल में ना ये अल्फाज के चुनाव और ये चीज़ें जो होती हैं ना, सिर्फ अपने आप को पॉपुलर करने के लिए, और इसमें ये नहीं देखते कि पाकिस्तान इसमें सफ़र हो रहा है, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे सफ़र हो रहे हैं और हमारा मुल्क सफ़र हो रहा है। और ये बिल्कुल मुझे बल्कि इन्होंने अपना सलमान साहब ने ये लफ्ज़ निकाला था मीडिया ब्रिगेड। मैंने कहा मीडिया ब्रिगेड गटर ब्रिगेड है, तो ये ऐसे बंदे हैं। और फिर इदारे भी सपोर्ट करते हैं। इदारे से मुराद जो अखबारात हैं, जो TV से हैं, मालकान, वो भी सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उनका भी स्टेक पे। और फवाद साहब ने ठीक कहा था कि जो अपनी फेक न्यूज़ है या इस तरह का इसको स्नैप करना चाहिए, ख़त्म करना चाहिए, लेकिन वो अनफॉर्चुनेट नहीं हो सका। बहरहाल ये इनका किरदार है, ऐसे लोगों को एक्सपोज कोई सा भी करते हैं, हमें भी करना देखिए चाहिए। बात बड़ी सादी सी है और वो सिंपल सी बात ये है कि जब एक तो एक है ना, एक ओवरऑल मीडिया का किरदार, मजमूई तौर पे हमारे मीडिया ने, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इसके ऊपर वो मनफी खेल नहीं खेला जो अमूमी तौर पे मजमूई तौर पे। लेकिन जैसे मैंने कहा ना, एक मीडिया ब्रिगेड है। अब ये मीडिया ब्रिगेड जो है, इनका अपना एक सियासी एजेंडा है और इनके सियासी अज़ाइम है, और ये एक ऐसी मुहिम जोई के ऊपर लगे होते हैं कि किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट में और हुकूमत के दरमियान टकराव पैदा कर दिया जाए, हुकूमत को चलता किया जाए, डेटे देना शुरू कर देते हैं, कहना शुरू कर देते हैं कि जनाब एक दूसरे से बातचीत बंद हो गई है और ये बड़े मिसाली ताल्लुकात जिसकी बातें कर रहे हैं वो अब एक पेच नहीं रहा, और बाकायदा एक टकराव की कैफियत को पैदा करना और उसमें से अपनी मर्जी का नतीजा निकालना। अब आप देखिए इन लोगों की, ये इनमें से बेशुमार लोग वो हैं जो फॉर्मल मीडिया के अंदर भी काम कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक में या प्रिंट में, और साथ साथ सोशल मीडिया पे भी अपनी कमेंट्री करते हैं। अब आप इनके सोशल मीडिया के ट्वीट उठा के देखें, जिस अंदाज से इन्होंने ट्वीट्स किए, लग ये रहा था कि जैसे कोई एक बहुत बड़ी मुकाबला चल रहा है लड़ाई का और एक धींगा मुश्ती हो रही है और उसमें हम अपना रंग डाल रहे हैं। और फिर आप देखिए एक्सपर्ट ये इतने बड़े हैं, जैसे मैंने कल भी कहा था कि लगता यह कि सारी खबरें सिर्फ इनके पास होती हैं, किसी और के पास नहीं होती। घड़ी गड़ाई। अच्छा, अब इसका नतीजा क्या निकलता है? इसका नतीजा ये निकलता है कि जब आप अपनी मर्जी की और अपनी ख्वाहिश की बुनियाद पे खबर निकालेंगे तो आप, मैंने कल भी कहा था, ये मर्जी और ख्वाहिश इनकी जाती नहीं होती, बल्कि ये स्पॉन्सर्ड होती हैं। अच्छा। किसी ना किसी तरफ से, किसी ना किसी की तरफ से ये फीड की होती है ना खबरें, उसको, उसके एजेंडे को तकवीत पहुंचाने के लिए ये फिर सारा खेल खेलते हैं। अब आप देखिए इसमें
صرف ہمارے صحافتی نہیں، ہمارے سیاسی ماشاءاللہ لوگ بھی جو ہے وہ آگے بڑھ چڑھ کر اپنا اس میں حصہ ڈالتے ہیں. اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو ریاست جو پہلے سے بہت سے چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے، اور اس وقت ہمارے جو دشمن ممالک ہیں وہ ہمارے اندر سے چیزیں نکال کے ہمارے ہی خلاف استعمال کرتے ہیں، تو ہم ان کو وہ مواد دے رہے ہوتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سارے معاملے میں جیسے بھی جنرل امجد شعیب صاحب نے کہا کہ کچھ لوگوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. ٹھیک ہے. اب یہی غیر ذمہ داری کے مظاہرے کے کانٹیکس میں جو میڈیا اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوتی ہے نا، وہ انٹرنل سطح پہ بھی ہونی چاہیے اور ایکسٹرنل سطح پہ بھی ہونی چاہیے، تبھی جا کے ہم اس مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں. خالد صاحب، آپ ایک عرصے سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، کوئی سورس آپ کو خبر دیتا ہے تو آپ کی رپورٹنگ اور آپ کے رپورٹر ہونے کا تو اصل کریڈٹ یہ ہے کہ آپ اس سورس کی خبر کو ویریفائی کریں، نہ کہ جو سورس نے دیا آپ کے منہ میں ڈالا آپ نے اسے آگے فارورڈ کر دیا. تو جو ایک تحقیق کا معیار ہے وہ کسی رپورٹر کے بڑے اور چھوٹے ہونے کا کردار کا تعین کرتا ہے. دیکھیے اس میں یہ جو مصروف ہیں انصار عباسی صاحب، انہوں نے جس طرح یہ خبر جو آپ دکھا رہے تھے یہ دی، انہوں نے جنگ اخبار کے یہ پیج جو ہے وہ فرنٹ پیج پر شائع ہوئی، اور آج پھر ایک انہوں نے خبر اسی طرح کی خود جو یہ سوچتے ہیں اسی کو اپنی خواہش کے مطابق یہ خبر بنا دیتے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا تعلق بھی اسی گروپ سے ہے جو اداروں کے درمیان تصادم چاہتا ہے، جو ملک کے اندر انتشار اور انارکی چاہتا ہے، کیونکہ ان کا جو ہے اپنے مخصوص مفادات ہیں، اور ان کے جو مفادات ہیں وہ نون لیگ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو گروپ ہے اور محترم جو انصار عباسی صاحب ہیں، یہ بڑے جو ہے انتہا پسندانہ ان کے خیالات ہیں اور نظریات ہیں، اور یہ نون لیگ کے علاوہ، نون لیگ کی لیڈرشپ کے علاوہ کسی کو صراط مستقیم پر جو ہے وہ نہیں سمجھتے. وہ سمجھتے ہیں صرف نون لیگ ہی صراط مستقیم پر ہے، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، یہ سب کے جو ہیں ان کو اسلام کے دائرہ سے باہر ہی تصور کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں دیکھیے کہ جس طرح یہ خبریں گھڑتے ہیں، اور اخبار کے اندر میں کہتا ہوں کہ ہم 30 سال ہو چکے ہیں ہمیں پرنٹ میڈیا کے اندر، الیکٹرانک میڈیا کے اندر، اور کوئی خبر اس وقت تک اخبار جو ہے، اخبار کی جو نیوز ایڈیٹر ہے نہیں لگاتا جب تک اس میں متعلقہ فریق کا موقف نہ آ جائے. اور ان کی پہلے والی خبر بھی دیکھیں اور آج والی خبر بھی دیکھیں، کوئی موقف نہیں ہے. اور چھاپ اس لیے جاتی ہے کہ پیچھے میر شکیل الرحمان بیٹھے ہیں، پیچھے جنگ گروپ جو ہے ان کا ایجنڈا جو ہے اس کو چلا رہے ہیں. اور دوسرا آج جو خطرناک انہوں نے پھر تجزیہ نما خبر دی ہے کہ یہ ڈی جی آئی ایس آئی کا تنازع جو ہے یہ پہلی بار عمران خان کی حکومت کے دور میں پیدا ہو رہا ہے. وہ شاید یہ بھول گئے ہیں کہ جن کے ساتھ ان کی بڑی قربت ہے، نواز شریف صاحب کے دور میں جنرل ضیاء الدین بٹ کو کیسے جو ہے وہ آئی ایس آئی کا سربراہ لگایا گیا، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور میں جنرل کلو کو لگایا گیا. اور اس طرح کے جو ہیں وہ معاملات مسائل، اور کون سا کام ہے جو زبانی آرڈر پر یہ دے رہے ہیں کہ یہ ایسے کو سمری آئی نہیں کبھی، یہ زبانی وزیر اعظم کا اختیار ہے. اور جو بھی ہے ایک پروسیس اڈاپٹ ہونا ہے، اور اس پروسیس کے نتیجے میں سارے معاملہ جو ہیں آگے چلنے ہیں. اور اب بھی میں آپ کو بتاؤں کہ معاملہ جو ہیں وہ طے ہو چکے ہیں. اور پہلے دن ہی جب ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم کی آرمی چیف کے ساتھ، اسی دن کے طے ہو چکے ہیں. صحیح ہے، بالکل. یہ صرف ہمارے یہ جو میڈیا کے اندر کہا کہ سورس رپورٹر کا سورس ہوتا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ان کا سورس یہ خود ہوتے ہیں، خود ہی بات کرتے ہیں. اچھا یہ انصار عباسی، ہاں یہ خبر فلانی، ہاں یہ خبر، وہ خود ہی سوچ کے اپنے سورس کو اپنے آپ کو سورس کر کے خبر دیتے ہیں. آپ تو نیوز ہب میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس میں نیوز روم کا ایڈیٹر کا کیا رول ہے کہ وہ جج کرے کہ بھئی وہ یہ خبر جو دے رہا ہے اس کے، یا جیسے سلمان صاحب نے کہا کہ مالکان پیچھے ہوتے ہیں، آپ کیسے جج کرتے ہیں کہ اس خبر کے پیچھے کیا ہے؟ دیکھیں بڑا ٹیکنیکل سوال ہے، اور یہ ایک جرنلسٹک اس کے لیے جو طالب علم ہے ان کے لیے بھی. دیکھیں رپورٹر کی ایک نفسیات ہے، رپورٹر کے لیے ہر خبر لیڈ ہے. ہاں جی، اس کے لیے ہر خبر لیڈ ہے. اس نے تو آ کے کہنا لو جی میں بڑی بڑی خبر لے آیا. اب یہ ٹیسٹ ہے ایڈیٹر کا کہ وہ اس خبر کی صحت کا معیار، اس خبر کا سورس، اس خبر کے کانٹینٹ کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو، اور اس خبر کا ڈسپلے، بالکل ٹھیک، ان 4 چیزوں کو دیکھے. لیکن اگر رپورٹر کے سامنے جو ایڈیٹر بیٹھا ہے اور ایڈیٹر ہی رپورٹر کو کہہ رہا ہے کہ یہ بنا کے دو، تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی نا.
जब एडिटर खुद ही या एडिटर के ऊपर बैठे जैसे हुए खाला साहब ने इशारा किया कि मालकान पीछे होते हैं। वही अच्छा इसमें भी इनकी सारी इंसार अब्बासी साहब की सारी, राणा साहब मैं आपकी बात काट रहा हूँ, सारी खबरों की जो अप्रूवल देते हैं वो मीर शील और रहमान खुद जी देते बिल्कुल। अच्छा उसमें देखें, मैं एक इन लोगों को मैं इसलिए क्वेश्चन देता हूँ कि हम वो सोल्जर हैं कि हम जिस फौज में भी जाके बैठेंगे उसी की जंग लड़ेंगे। अगर अंसार अब्बासी साहब आज उठ के और एक्सप्रेस टीवी में आ जाएं तो वो उसी की क्या पॉलिसी नाम टो है वो करेंगे। एक्सप्रेस के लखानी बॉस, साहब। लखानी साहब उनकी पॉलिसी को टो करेंगे, ठीक है। लेकिन इस टो के बावजूद हमारी इखलाकी और कौमी जिम्मेदारी भी तो कोई चीज है ना, पेशेवराना हमने भी। उसको भी तो देखना है कि हमारी कौमी जिम्मेदारी क्या है। वो तो अब मैं चारों के अब एक अगले टॉपिक पे चला जाऊं। अच्छा यार मुझे समझ नहीं आती, अभी मैं टॉपिक कहता हूँ शीन लीग की, तब जा रहा था उसको ही हंसी निकलना शुरू हो उनको जाती पता चलता था मेरा मौजू आ गया। मैं कहता हूँ ना, खालिद साहब तो स्माइल नहीं करते, आपकी ख्वाहिश हमें पूरी कर दी है। नहीं, खालिद किन्ने को किसी ने बता दिया कि इसकी स्माइल बहुत कीमती है, तो ये इसको इस्तेमाल थोड़ा थोड़ा करते हैं। अच्छा सर, ये क्या चक्कर है सलमान यार, ये कि वो नाज़िमुल अमूर मिले, वैसे तो मेरा सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान, क्या नाज़िमुल अमूर अमेरिका में जाके जो उनके अपोजिशन रहनुमा हैं उनके साथ उनकी पॉलिसी पे मुलाकातें कर सकता है? नंबर 1। नंबर 2 ये कि आप इस पे ही बात करें, मैं फिर पूछूंगा इनसे कि अलग-अलग मुलाकातें क्यों। आप जरा मुझे इस पे जरा थोड़ा सा गाइड देखिए, कीजिए। पहली बात तो ये कि सिर्फ अपोजिशन से नहीं बल्कि एक कन्विक्टेड से भी मुलाकात, कि जो एक अदालत के जरिए कन्विक्टेड है उससे भी अगर जाके अमरीकी नाज़िमुल अमूर मुलाकात कर रहे हैं तो ये एक जरा सवालिया निशान के तौर पर सामने आता है। ठीक एक है, बात। बिल्कुल ठीक है। दूसरी बात ये कि देखिए, इसको हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ना, एक अमरीकी सफ़ीर को आके मिल ले तो उसे बहुत बड़ा चढ़ा के भी पेश किया जाता है, और हम समझते हैं कि शायद हमारी को लॉटरी निकल आई है, और मीडिया में इसकी तशरीह भी उसी अंदाज से कमियों की के जाती घर है। चौधरी आ गया तो उसकी तशरीह भी इस अंदाज से की जाती है। हाँ। अब सवाल ये है कि ये अलग अलग मुलाकात जो है, मेरी समझ में ये बिल्कुल बात नहीं आई। अमूमी तौर पे अगर कोई पार्टी लीडरशिप से कोई मुलाकात करता है तो पार्टी का एक पूरा डेलीगेशन होता है, वफद होता है, वो जाके मुलाकात करता है। अब ये दो अलग अलग मुलाकात, लगता ये है कि उनको भी समझ आ गई है अमरीकी नाज़िमुल अमूर को कि हमें बात करते वक्त जो है ना दो अलग अलग लोगों से बात करनी पड़ेगी। लेकिन मुझे इस मुलाकात में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, जो मैं रेस करना चाहता हूँ, वो है अफगानिस्तान में मुदाखलत की बात। यानी मसूफा जो है वो पहले भी एक दफ़ा ये कह चुकी हैं कि जी पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर मुदाखलत बंद करे, और कल भी यहाँ पे यकीन दहानी करा रही हैं कि जी पाकिस्तान को अफगानिस्तान में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। अच्छा सवाल ये है, ये क्या कह रही हैं? ये कह रही हैं कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में मुदाखलत कर रहा है, ठीक है, ये कहना चाहती हैं, Directly ये मतलब हुआ ना। और अमरीकियों को खुश करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि अमरीकी भी ये कहना चाहते हैं, करवाना चाहते हैं इनसे। तो अब सवाल ये है कि इनका एजेंडा देखिए जरा, यानी पाकिस्तान जो इस वक्त, मैंने एक दफा पहले भी प्रोग्राम में कहा था, एक होती है किसी के साथ फैसिलिटेट करना और एक होता है किसी के मामलात में इंटरवीन करना। पाकिस्तान इस वक्त फैसिलिटेशन के रोल के अंदर है और हम उसको इंटरवेंशन के इंटरवीन के कॉन्टेक्स्ट में देखने की कोशिश करते हैं। तो ये एक बड़ा सीरियस सवाल है मरियम नवाज साहिबा के बारे में, और ये दूसरी दफा उन्होंने ये रिपीट किया कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये बड़ा सीरियस एक मसला है जो वो बार बार हाईलाइट करती है अमरीकियों को खुश करने के लिए, इंडिया को खुश करने के लिए, क्योंकि इंडिया का भी नैरेटिव यही है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर मुदाखलत कर रहा है। तो एक तो ये सारी बात। अच्छा, फिर दूसरी बात जरा देखें, सिक्योरिटी के इशूज मरियम नवाज से डिस्कस होंगे, हैं, कौमी सलामती के इशूज मरियम नवाज से डिस्कस होंगे, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात उनसे डिस्कस हो रहे हैं। भाई उनकी हैसियत क्या है? एक कन्विक्टेड की, एक कन्विक्टेड भी है, और पार्टी के अंदर जो है वो इस वक्त दो धड़ों के अंदर एक धड़े को वो लीड कर रही हैं, और आप इतने अहम अमूर के ऊपर कहा जा रहा है कि जी उनकी उनसे गुफ्तगू हुई है। तो मुझे लगता है ये है कि ये सारा पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की गेम है, जिसमें मरियम नवाज जो है वो बावर करवा रही हैं, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ ने भी बावर करवाया कि मैं भी इंपॉर्टेंट हूँ, देखें मेरी भी मुलाकात हो रही है। शफीक साहब, चूंकि हमारा बेस होता है अखबार की खबर के ऊपर, ये मैं एक चीज दिखाना चाहता हूँ। ये तस्वीर में ना वो 1-to-1 शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हो रही है। मरियम ने पूरा अपना एक वफद और एक ग्रुप लेके उनसे मुलाकात की। अब दो जुमले सुने। मरियम कहती हैं कि अफगानिस्तान में किसी मुदाखलत के हामी नहीं, ठीक है। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब क्या कह रहे हैं? शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि अमेरिका जो है दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ करे। मुतजाद दोनों का। मैं चाह रहा था कि इस पे जरा आप थोड़ा सा देखिए, शहबाज शरीफ मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ कि वो रैशनल बातें करते हैं, वो प्रो पाकिस्तान बातें करते हैं, प्रो डेमोक्रेसी बातें करते हैं,
اب ان کے مریم کے تو اس کے جو انہوں نے ملاقات کی اس پہ انہوں نے سلمان صاحب نے کافی گفتگو کر لی. اب دیکھیں جو یہ اپنا شہباز شریف کا آپ نے ذکر کیا ہے، انہوں نے کوئی اپنا یہ نہیں کہا کہ میں نے جناب چین، جاپان، امریکہ فلاں کو انٹرنیشنل معاملات ڈسکس کیے یا لوکل معاملات ڈسکس کیے، لیکن یہ مریم کی جو خبر ہے نا، یہ ون سائڈ آف دا سٹوری ہے. اب امریکی سفارت خانوں کو بلکہ ہمارے وزارت خارجہ کو چاہیے کہ بھائی اگر یہ ایشو آپ نے انٹرنیشنل افغانستان ان سے ڈسکس کر رہے ہیں تو پھر اس کی وضاحت کریں، کیا وہ ٹھیک کر رہی ہیں؟ میرے خیال ہے اس کی وضاحت آنی چاہیے. اور جو ہمارا اپنے یہاں پہ امریکن کونسلیٹ ہے حیدر حسن، اس کے ہیں اپنا یہاں پہ میڈیا کے دیکھتے ہیں، تو وہ اس کی وضاحت کریں کہ بھائی یہ کیا ہے، آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں دنیا کو، اور کیا کہ پاکستان اتنے گیا گزرا ہے کہ آپ ایک اپوزیشن کے جو ایک نائب صدر ہیں ان سے مل کے یہ چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں، کنوکٹڈ بھی ہیں، ان سے ڈسکس کر رہے ہیں، تو ان کی سٹوری سامنے آنی چاہیے. اس کے بغیر یعنی پھر دیکھیں اصل میں نا یہ جو دو ملاقاتیں ہوئی ہیں مسلم لیگ نون اور شین سے، اب پہلے یہ تھا کہ ملاقاتیں اکٹھی ہونی تھی، یہ ملاقات اکٹھی ہونی تھی، مریم نے اور دونوں نے بیٹھنا تھا، لیکن اس پہ پھر آ کے نا یہ جو مریم نواز ان کے گروپ نے کہا نہیں ہم سے علیحدہ ملاقات ہوگی. بالکل شہباز اس پہ بہت جزبوز ہوئے، وہ اس پہ ایگری تھے کہ اسی پہ تھے کہ اکٹھی ملاقات ہو، لیکن انہوں نے نون اور شین کی مور لگا دی. اب دیکھیں یہ اپنا کہتے ہیں نا کہ میں جی انٹرنیشنل ہمارے وہ ہیں جی کیا صادق امین، اب یہ انٹرنیشنل مور لگ گئی ہے کہ بھائی یہ دو پارٹیاں، دو بیانیاں نہیں، دو پارٹیاں ہیں. اب اتنا امپورٹنٹ آپ کو ایک آگے مل رہا ہے، امریکن ڈپلومیٹ مل رہا ہے، اور اس میں بھی آپ میری تیری اور نون شین کی کریں گے، پھر آگے آپ اس کو اپنا امریکن کونسل کو نظر نہیں آ رہا کہ بھئی یہ جو اگر یہ مجھ سے ملاقات میں اکٹھے نہیں ہیں تو پاکستان کے جو معاملات ہیں، داخلی معاملات، خارجی معاملات، اس پہ کیسے ایک ہو سکتے ہیں؟ اور وہ بھی کنفیوز ہوگی کہ بھئی میں کس کی سنوں، مریم کچھ اور کہہ رہی ہے اور شہباز شریف کچھ اور کہہ رہا ہے. میرا خیال ہے کہ ان کو جو سیاست کر رہے ہیں کم از کم سیاست کرتے وقت پاکستان کو سامنے رکھنا چاہیے تھا، یہ میسج نہیں دینا چاہیے تھا امریکیوں کو بھئی ہم آپ کو سرو کریں گے اور شہباز شریف کہہ رہے ہیں میں پاکستان کو سرو کروں گا. اس پہ کم از کم اکٹھے ہوتے ہوئے یہ انہوں نے ایک بڑی اینٹی پاکستان حرکت کی ہے. بالکل ٹھیک ہے. خالد صاحب، پاکستان کے جو سفیر ہیں اسد مجید صاحب امریکہ میں، ان کا ایک آج انٹرویو چھپا ہے اور انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن اور انتظامیہ کے اور پاکستانی حکومت کے آپس میں مسلسل رابطے ہیں، اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جب ان کے اور ہمارے رابطے تو اعلیٰ سطحی رابطوں میں جو اوپر کے لوگ ہیں ان کے ساتھ رابطے ہوتے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت ساری چیزوں پہ بات چیت چل رہی ہے. ایک طرف تو امریکہ اس سطح پہ کھڑا ہے، ایک طرف اتنا نیچے آ کے اور ایک جماعت کی نائب صدر سے جو کنوکٹڈ ہیں ان سے مل رہے ہیں. کیا ہم وہاں پہ جا کے امریکہ میں کسی کنوکٹڈ لیڈر کے ساتھ اس طرح ہمارا سفیر ملاقات کر سکتے ہیں؟ دیکھیے رانا صاحب، ایک بات تو یہ ہے کہ میں تو اس کو معمول کی ایک ملاقات جو ہے وہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر بھی بلکہ پوری دنیا کے اندر جو سفارتکار ہیں اور خاص طور پر یہاں پر جو ہمارے امریکی سفارتکار ہیں وہ تمام اپوزیشن رہنماؤں کو ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں رہتی ہیں. اور میں اکثر دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں جو امریکی ناظم الامور ہیں ان کی وزیر اعظم سے بھی اور وزیر خارجہ سے بھی اور باقی جو حکومت میں جو وزراء ہیں ان سے بھی ملاقاتیں رہتی ہیں. بلاول بھٹو کے ساتھ ہم نے کئی بار دیکھا ان کی ملاقاتیں. تو یہ بھی اس طرح کی ایک ملاقات جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ لاہور کے دورے پر آئیں اور یہاں پر انہوں نے ظاہر ہے وہ اپوزیشن لیڈر ہیں شہباز شریف صاحب، لیکن یہ سوال ضرور اٹھا ہے کہ یہ جو اختلاف تھا دو بیانیوں کا نون لیگ کے اندر، اس کو جو ہے یہ نمایاں طور پر اس ملاقات میں بھی سامنے آیا ہے. اور دوسرا اس میں آگے ہوا یہ کہ ہمارے جو دوست ہیں جو بہت زیادہ متاثر ہیں نون لیگ سے، خاص طور پر اگر آپ دیکھیں کہ آج دنیا اخبار کے اندر سلمان غنی صاحب کا آپ تجزیہ جو ہے وہ سارا پڑھیں، میں نے تو سارا دیکھا ہے صبح، تو وہ تو ایسے ہے کہ اس ملاقات کو ایک تو سب سے بڑی انہوں نے جو بات کی جو غلط ثابت ہوئی کہ وہ صرف نون لیگ لاہور آئی ہیں 14 ماہ بعد اور لاہور میں آ کر صرف نون لیگ کی لیڈرشپ سے جو ہے وہ ملاقات کی ہے امریکی ناظم الامور نے، اور یہاں وزیر اعلیٰ اور گورنر سے کوئی ملاقات جو ہے وہ نہیں کی گئی. اچھا، ان کو شاید یہ نہیں علم کہ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے ساتھ ان کی ملاقات طے تھی، لیکن وہ چونکہ بیرون ملک ہیں ان کی جگہ پر جو ملاقات کی ہے وہ چودھری پرویز الہی نے بطور قائم مقام گورنر یہ ملاقات کی ہے. اور اس ملاقات کے اندر چودھری مونس الہی اور سالک حسین
وہاں بیٹھے تھے، موجود تھے، اور یہ نون لیگ کی بجائے یہ ساری جو چودھری برادران کا خاندان، انہوں نے تو یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے، اکٹھے مل کر جو ہے ملاقات کی ہے۔ اور دوسرا مصروف آگے یہ بھی لکھتے ہیں کہ اس ملاقات کی بہت زیادہ اہمیت ہے، بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور اس کو انہوں نے جوڑ دیا آگے جا کر جو آگے پاکستان کے حالات آنے والے ہیں سیاسی اور جو انتخابات ہیں ان کے ساتھ اس ملاقات کو ان کو جوڑ دیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو نون لیگ سے جو متاثر جو صحافی حضرات ہیں، دوست ہیں ہمارے وہ سارے، وہ تو آج کل جو صورتحال ہے ڈی جی آئی ایس آئی کے معاملے پر بھی ہم ان کے کالم دیکھتے ہیں، خبریں دیکھتے ہیں دوستوں کی، وہ تو ایک انہوں نے تو سوشل میڈیا پر جو ہے وہ حکومت وہ ایک ڈیل بھی نون لیگ کی جو ہے کرا دی وہ کرا دی ہوئی ہے۔ بالکل ایک بریک لے رہے ہیں جی، بریک کے بعد آتے ہیں اور بات کریں گے کہ مریم نواز کا انصاف کے معاملے پہ دورہ معیار کیا ہے، کیسے ہے، وہ کریں گے، اور اس کے بعد آئی ایم ایف سے حکومت کے مذاکرات جاری بہت اہم ہیں، اس پہ گفتگو کریں گے، لیکن ایک بریک لیتے ہیں۔ رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین۔ اللہم صلی علی سیدی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے۔ اللہم صلی علی منبر تیرا عرش بری یا رحمت۔ ویلکم بیک جی۔ اب پاکستان کی سیاسی جماعتوں اور سیاسی رہنماؤں کا عدلیہ کے ساتھ ایک رابطہ رہتا ہے، سارے ہمارے کون سے دودھ کے دھلے میں سارے لوگ ہیں جو نہ، اور ہر ہمیشہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بات آتی ہے۔ کل مریم صاحبہ سے ایک سوال کیا صحافی نے، تو انہوں نے کیا جواب دیا ذرا دیکھتے ہیں، پھر میں اس کے بعد آپ سے بات کرتا ہوں۔ آپ نے درخواست میں کہا ہے کہ شوکت صدیقی صاحب کو اور ڈی جی سی صاحب کو بلایا جائے عدالت کی طرف سے۔ آپ کی درخواست میں پوائنٹ نمبر 22 ہے کہ بے نظیر بھٹو کو بھی اس طرح کا ریلیف دیا گیا تھا آڈیو سکینڈل میں، اس میں جسٹس قیوم اور اس وقت کے جو احتساب کمیشن کے چیئرمین تھے سینیٹر جو اب آپ کے ریلیٹو بھی ہیں، تو ان کی آڈیو لیک ہوئی تھی سینیٹر سیف الرحمان صاحب کی اور اس وقت کے جسٹس قیوم کی۔ اگر عدالت جنید صفدر کے اب فادر ان لا ان کو بلاتی ہے تو وہ آئیں گے، اور آپ اس چیز کو کنڈیم کریں گی کہ اس طرح کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی کہ بے نظیر کو 7 سال کی سزا دی جائے؟ بہت شکریہ۔ ایک تو اس کا فیصلہ ہو چکا ہوا ہے، دوسرا میرے کیس سے متعلق مجھ سے بات کریں آپ۔ تھینک یو۔ ایک تو فیصلہ ہو چکا ہے اور پھر وہ کہتی ہے کہ مجھ سے میری بات کریں، ویسے وہ پوری دنیا سے بات کر لیتی، پوری دنیا کے ایشو پہ بات کرتی ہے۔ وہ جو صحافی نے کہا تھا وہ کیا تھا، ذرا وہ آڈیو میں ذرا دیکھیں ذرا۔ 99% یقین ہے کہ کل وہ ختم کر دے گا۔ آپ یہ 1% کہہ رہے ہیں اور میں آپ بات کریں وہ مانتے ہیں، وہ آدمی بڑا آگے سے لڑتا ہے جی، وہ تو کہتی ہے وہ۔ اچھا آپ اس کو مجھے بات بتائیے، اس کو سزا کتنی دینی ہے؟ جو آپ لوگوں نے بتایا جی بالکل 7 سال سے کم ہی دینی، 7 نہیں دینی، 7 نہیں 5 سال کر دیتے۔ یہ آپ ان سے پوچھ لیجیے گا، 7 تو میکسیمم ہوتی ہے، میکسیمم کوئی بھی نہیں دیتا۔ یہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، یہ مجھے آپ پوچھ کے نا تو پھر بتا دیجیے گا۔ اچھا جی، دوسرا وہ جرمانے کا کر دیا میں نے، اور کانفسکیشن آف پراپرٹی کا کر دیا جس سے ہمارے پیسے، اور تیسرا جو ہے وہ کر دیا ڈسکوالیفیکیشن کا۔ ہاں جی، یہ تو میں نے کر دیا۔ 2 سال یہ نہیں کاؤنٹ کرنا، نہیں وہ بھی نہیں چلے گا۔
वो हो नहीं सकता जी, ये पकड़ा नहीं हुआ था, हमारे केस में ये पकड़ा नहीं हुआ था, और वो जो है उसको वैसे ही बेल पे है वो, तो उसका वो तो नहीं जी, आगे भी है ना, वाशिफ का भी है। क्या कहते हैं, ये इतना क्लिप, ये इतना ही था मेरे पास। इसमें तो ऐसे लग रहा है जैसे कोई बंदा सौदा खरीदने जाता है ना, कहता है नहीं जी 500 नहीं तो 250 ले लो, 250 नहीं जी 300 ले लो, वो कहते 7 साल कैद कर देंगे, नहीं जी 5 साल कैद करेंगे। ये सहाफत, ये मेयार था नून लीग का अदलिया के हवाले से। मैं तो इस पर ये कहूँगा कि शर्म तुमको नहीं आती, कुछ शर्म करो, कुछ या करो। जो ख्वाजा साहब ने असम्बली में कहा था, यही मैं इनको कहूँगा कि भाई आप एक तरफ आप अच्छा बेनज़ीर भुट्टो का जिक्र कर रही हैं कि उनके खिलाफ सैफुर रहमान का केस, हमें वो रिलीफ दें। कोई फिर ख्वाजा साहब कोई शर्म होती है, कोई या होती है। जिस शहीद को बीबी शहीद को उन्होंने सज़ा दिलवाई, उसी का रेफरेंस इस्तेमाल कर रहे हैं। और जब उस साफ़ी ने सवाल किया कि आप बताएं कि जो आपके समधी, अब तो समधी बन गए ना, जो आपके समधी ने वो किया था क्या वो गलत था, उसका जवाब ही नहीं दिया। यानी कड़वा का मीठा मीठा हबब, कड़वा कड़वा थू थू। तो ये इनका किरदार है, ये इनकी एक पॉलिसी है कि अपने फ़ायदे के लिए वो कहते हैं ना, मौलवी वो जो सुनाया था आपने कि हलवा उन्होंने घी के सारे उंगली ला के घी कर लिया, ये ऐसे ही करते हैं कि अपने फ़ायदे के लिए, चाहे अब मैं अल्फाज नहीं कहना चाहता, वो किसी को माफ़ नहीं करते। और ये है कि ना अपना ये जो आखिर में ये चली गई हैं, मैं अब क्या कहूँ इस पे यार, अब आप फिर नाराज़ हो जाते हैं कि मैं ज़्यादा सख्त हो जाता हूँ। ठीक है, काफ़ी खालिद साहब आपका क्या कमेंट? अच्छा, इसमें यह है कि इस हुकूमत पर एक ये भी एतराज़ किया जाता है कि जो एहतसाब का अमल है उसमें केसेस के जल्द फैसले जो हैं वो ये हुकूमत नहीं करवा सकी, केसेस को मंतकी इंजाम तक नहीं पहुंचा सकी। इस हुकूमत के पास शायद ये सैफुर रहमान साहब नहीं है या शहबाज शरीफ साहब नहीं है, जो जिस तरह मलक क़यूम से फ़ैसले करवाते थे और फौरी जो है वो फ़ैसले आ जाते थे। और इस तरह मैं इसमें एक बात और राना साहब आपको बताऊं कि जब ये बेनज़ीर भुट्टो साहबा को और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी को मलक क़यूम के ज़रिए सज़ा दिलवा दी गई, तो उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी की क़यादत ने एक दरख्वास्त दी चीफ जस्टिस को कि हमारे केसेस यहाँ से ट्रांसफ़र कर दिए जाएँ। तो जब ये केसेस ट्रांसफ़र किए गए रावलपिंडी, तो मलक क़यूम साहब फिर उधर उन केसेस के साथ दोबारा जो है उनको वहाँ भेज दिया गया, वो चले गए, पीछे चले गए, क्योंकि सारे वो फैसले और अपने जो गैर कानूनी जो इक़दाम थे, चूँकि उनको आसानी के साथ जो है वो मलक क़यूम साहब से करवाने में आसानी रहती थी, तो इसलिए जो है इसमें मलक क़यूम साहब ने उनके जो वो सज़ा चाह रहे थे, आपने सुन लिया सारा कि उसी तरह जो है फिर वो उनको सज़ा जो है वो दे दी गई। ठीक है। अच्छा सर, IMF के मुज़ाकरात जो हैं उसके शुरू हो चुके हैं और 334 अरब की सेल्स टैक्स की छूट वो कहते हैं कि ख़त्म करेंगे। बड़े असरात मुरतब होंगे हमारे पे। फिर वो कहते हैं 5 बड़े दरामदी शोबों में 70% जनरल सेल्स टैक्स लगाएं, मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल पे भी लगाएं, और एक पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर। कल हमने जब बात की थी तो उनका कहना था कि पाकिस्तान एक बेहतर पोजीशन में। डॉक्टर कैस असलम साहब हमारे साथ हैं, माहिर मुआशियात हैं, वो ज़्यादा बेहतर हमारी रहनुमाई करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये अभी हम बात कर रहे हैं IMF से मुज़ाकरात की, तो सर IMF की शराइत इस बार बहुत कुछ ज़्यादा सख्त नहीं है? देखें जी, बात ये है कि जब आप उनकी पहली शर्तें पूरी तरह नहीं मानेंगे तो फिर वो अगली शर्तें ज़्यादा सख्त कर देंगे। सवाल तो और है, सवाल ये है कि हमें IMF के पास जाना क्यों पड़ रहा है। ये कुछ 14th टाइम है, 14वीं दफ़ा है। अगर हम जाएंगे, हम अपने रिसोर्सेज पे क्यों नहीं कर रहे। देखें, बात ये है कि पाकिस्तान 2-3 वजह से बहुत इम्पोर्टेंट है दुनिया में। पहली बात तो ये है कि वो एक पॉपुलेशन वाइज एक बहुत बड़ा मुल्क है, 5th लार्जेस्ट पॉपुलेशन है, 34th लार्जेस्ट टेरिटरी है, फिर क्रॉस रोड पे है। इंडियन ओशन और यूरोप और चाइना और इंडिया और ईरान, ये सारे न्यूक्लियर पावर्स भी हैं। पाकिस्तान में न्यूक्लियर पावर है, मिलिट्री वाइज भी इम्पोर्टेंट हैं। ये एनर्जी, दुनिया की एनर्जी रिसोर्सेज के भी दरमियान बैठा है, मगर अपनी इकोनॉमी को उस लेवल पे नहीं। इसकी जो वीकेस्ट पॉइंट है उसकी इकोनॉमी है। हमारी जो अपर क्लासेस हैं
उनको आदत पड़ गई है बैरूनी कर्जों से। अब हमारा जो कर्जा है इस वक्त आई थिंक वो अबाउट 92 to 98% GDP का बन गया हुआ है, विच इज टू मच। ये कहीं 60% होना चाहिए। हमारी इकोनॉमी में हमारी एग्रीकल्चर कंट्रैक्ट कर रही है। टोटल हमारी जो फूड है वो 5% प्रोड्यूस करती है एग्रीकल्चर फूड को। टोटल एग्रीकल्चर को 18% है। इंडस्ट्री भी 24% से नीचे आके 19% पे आ गई है। सर्विस सेक्टर जो एक्सपेंड कर रहा था वो एक्सपोर्टेबल नहीं है। ठीक है। तो आपको क्राइसिस पे क्राइसिस नजर आ रहा है। डॉलर के बढ़ने से पेट्रोल की प्राइसेस। डॉक्टर साहब अब हमें क्या करना चाहिए? IMF जो हम पे दबाव बढ़ा रही है, ये जो माजी की चल कंटिन्यूटी है जिसका आज हमें खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, तो अब हम इस क्राइसिस से कैसे निकल सकते हैं? देखें, बात ये है कि इसको हम ट्रेड ऑफ कहते हैं इकोनॉमिक्स में, और वो ट्रेड ऑफ ये होती है कि शॉर्ट टर्म लॉसेस फॉर लॉन्ग टर्म गेन। मेरा ये ख्याल है कि हमें अपनी गवर्नमेंट को रिस्ट्रक्चर करना पड़ेगा। पहली क्योंकि बहुत बड़ी गवर्नमेंट्स हैं, 7 गवर्नमेंट्स हैं, टैक्स पे वो पूरा आ नहीं रहा, कहीं रिस्ट्रक्चर करना पड़ेगा। हमें IMF के पास नहीं जाना चाहिए, हमें कर्जों के ऊपर डिपेंड नहीं करना चाहिए, अपने वसाइल से आगे रिसोर्सेज को रिजुविनेट करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, एक्टिविटी को रिजुविनेट। सर बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। खालिद क्यूम साहब प्लीज एक शॉर्ट कमेंट्स इस पे आपका मैं चाह रहा हूँ कि डॉक्टर साहब का तो ये कहना है कि हमें IMF के पास नहीं जाना चाहिए, लेकिन हमारे पास तो कोई मुतबादिल रास्ता भी नहीं है ना। अच्छा देखिए, हमें IMF के पास इसलिए जाना पड़ रहा है और उनकी शराइत को इसलिए तस्लीम करना पड़ रहा है कि पाकिस्तान पर इस वक्त अदायगियों का जो है वो बड़ा शदीद दबाव है। और दबाव किस वजह से है कि जो पिछली हुकूमतों ने जो कर्ज़ लिए हैं उनमें 10 अरब डॉलर के जो कर्ज़ हैं पिछली हुकूमतों के, पीपल्स पार्टी और नून लीग के दौर के, वो इस जो माली साल है इस साल में वापस किए जाने हैं, अदा किए जाने हैं। तो एक तो इनका प्रेशर है, दूसरा जो बैन अल-अक़वामी मार्केट के अंदर ऑयल प्राइसेस बढ़ी हैं, जो पाम ऑयल की प्राइसेस बढ़ी हैं, और जो दूसरा हम दूसरी फूड आइटम्स हम इंपोर्ट कर रहे हैं उनका जो बिल बढ़ा है, उससे जो हमारा अदायगियों का तवाज़न है उस पर एक प्रेशर आ गया, जिस वजह से आप देख रहे हैं कि हमारा जो डॉलर है, डॉलर और रुपये का जो रेट में जो फ़र्क बढ़ रहा है, उसकी भी बुनियादी वजह ये है कि हमारा अदायगियों का प्रेशर पाकिस्तान पर आया हुआ है, बढ़ गया। और दूसरा मैं आपको बताऊं कि इसमें जब पाकिस्तान IMF में जाता है तो पाकिस्तान को IMF में जाकर वहाँ पर जो अमेरिका का पॉलिटिकल एजेंडा है उसका भी हम शिकार होते हैं। इस वजह से भी हमें जो है वो सख्त शराइत जो है वो माननी पड़ती हैं, और ये शराइत सिर्फ एक किस्त के लिए नहीं, IMF की तरफ से जितनी भी किस्तें हमें वसूल होती हैं, हर किस्त पर नया दबाव आता है, नई डिमांड आती हैं, नए मुतालबात, नई शराइत जो है वो आती हैं। और आप भी सबसे बड़ी जो शर्त है कि बिजली की कीमत जो है ₹1.40 के हिसाब से वो डिमांड कर रहे हैं, इसको बढ़ाएं, शरह सूद बढ़ाएं और दीगर इस तरह की बेशुमार हम मिसालें दे सकते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ कि मिसाल के तौर पर अभी ये बड़े आइडियली तो कहा जाता है ना कि हमें IMF की तरफ नहीं जाना चाहिए। आपको पता है जिस वक्त हुकूमत आई थी तो उस वक्त भी ये इनिशियली बड़ी डिबेट हुई थी, लेकिन हमारे जैसे ममालिक जो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं एक बैन अल-अक़वामी पॉलिटिक्स के साथ, एक ग्लोबल इकॉनमी के साथ, हम अगर इससे निकलने की बात भी जब लोग करते हैं तो बाज़ औक़ात मुझे ये सवाल पूछना पड़ता है कि भी कैसे निकल पाएंगे, हमारा इंटरनल एजेंडा क्या होगा, आप कैसे इसको देखते हैं? अच्छा सलमान साहब, आप चूँकि दोनों ये इकोनॉमी को आप भी मैं और ये तो हम ज़रा थोड़े से किसी और सेंट पे, आप ज़रा एक थोड़ी सी कल आज तहकीक कीजिए। ये IMF, वर्ल्ड बैंक, ये सारे मॉनिटरिंग जितने भी हैं ये 70-80 साल पुराने हैं, इससे पहले ये नहीं थे। अच्छा, क्या हुआ कि पहले 2 क्लास थी, अमीर और गरीब। इन्होंने आके एक मिडिल क्लास क्रिएट किया। मिडिल क्लास अपने आप को बनाने संवारने के लिए कर्जे लेती है और वो बात आगे बढ़ती है, उधार पे चीजें खरीदती है, जिससे इनका काम चलता है, बैंकों का काम चलता है। एक चीज, दूसरी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, मैं सिंपल सा फार्मूला है। हजरत अली करमल्लाह वजह शेर खुदा ने जब वो बने खलीफा तो उन्होंने कहा कि देखो लोगों, मैं जिस घोड़े पे बैठा हूँ, अगर मैं वापसी में जब खलीफा ना रहूँ
اور میں یہ گھوڑا بدلا ہو تو سمجھ لینا میں نے کرپشن کی ہے. سمپل فارمولا ہے, پچھلے 30 سالوں میں کتنا قرضہ آیا, عوام کے اوپر کتنا قرضے کا بوجھ پڑا, اور جنہوں نے قرضہ لیا ان کے ذخائر کتنے بڑے. یعنی اس کا پورا ایک آڈٹ ہونا چاہیے, اس کا پورا آڈٹ ہونا چاہیے. سمپل ہے نا. پاکستان نے 100 روپے قرضہ لیا, 100 روپے کا قرضہ 25 ہم 4 روپے پڑ گیا, اور جنہوں نے لیا ان کے جو وہ ذخائر ہیں وہ 200 روپے بڑھ گئے. تو کرپشن تو کلیئر ہو گئی. تو ہمیں ان لوگوں کا آڈٹ, انفارچونیٹلی خالد قیوم نے بھی اس طرف اشارہ کیا کہ ہم عدلیہ میں تیز فیصلے نہیں کر پاتے, جس کی وجہ سے یہ کام خراب ہوتا ہے. اب ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے سر, جس کے اوپر میں نے بات کرنی تھی, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بلیدی صاحب کو ہم نے لائن پہ لینا ہے, لیکن میں ایک شارٹ کامنٹ چاہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پر انتہا پسندی, دہشت گردی, نفرت انگیز, فوش مواد پر اور پرتشدد مواد کی تشہیر قابل گرفت جرم قرار دے دیا گیا ہے. دیکھیں یہ وفاقی وزارت انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن ہے, ایک ترمیم شدہ سوشل میڈیا رولز 2021 جو ہے نا وہ جاری کیے ہیں. اب یہ ساری ڈیبیٹ وہی ہے سارانہ کہ جو کچھ سوشل میڈیا پہ نفرت انگیز, حقارت پر مبنی, جھوٹ پر مبنی, ریاستی اداروں کے بارے میں, قومی سلامتی سے جڑے ہوئے معاملات, اخلاقیات سے گرے ہوئے معاملات, ان سب کو انہوں نے کہا کہ یہ قابل گرفت جرم ہے. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی کمپنی ہے نا سوشل میڈیا جس کے 5 لاکھ سے زیادہ صارفین ہیں, ان کو PAT پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سے اپنے آپ کو رجسٹر کرانا پڑے گا. اچھا یہ اس لیے ضروری ہے کہ آج جب ہم کہتے ہیں نا ہائبرڈ وار, ہم کہتے ہیں 5th جنریشن وار, یہ ساری کی ساری دنیا میں جو جنگیں ہیں نا اب اس سوشل میڈیا کی مدد سے لڑی جا رہی ہیں, اور اس میں ایک پولیٹیکل عزائم ہے, سوشل عزائم ہے, سوسائٹی کو تقسیم کرنا, مذہبی بنیادوں پر, سیاسی بنیادوں پر, اداروں کے درمیان ٹکراؤ پیدا کرنا. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے, اور یہی وہ جو فواد چودھری صاحب کہتے تھے نا کہ جو میڈیا اتھارٹی ہے اس کے اندر سوشل میڈیا کو بھی ہمیں اس کے اندر جوڑنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے یہ اسی کی ایک شکل نظر میں. اچھا سر, آج روزنامہ دنیا کا اداریہ بلوچستان کی محرومی, اور آپ کو پتہ ہے ساری جو صورتحال چل رہی ہے کہ کیا وہاں ہو رہا ہے کیا نہیں. اچھا اس میں ایک خبر اور بھی میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی کہ جام کمال صاحب نے ظہور بلیدی صاحب کو قائم مقام صدر ماننے سے انکار کر دیا. تو بلیدی صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں, میں نے کہا ان سے براہ راست ہی اس پہ بات کی جائے. ہاں جی, بلیدی صاحب السلام علیکم. جام کمال صاحب نے ٹویٹ کیا, استعفیٰ دیا, آپ بنے, اور اس کے بعد اب وہ کہتے ہیں کہ میں تو بلیدی صاحب کو نہیں مانتا. دیکھیں 1 اکتوبر کو جام صاحب نے جو ہے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو ہے ریزائن کیا تھا. اس کا پس منظر یہ ہے کہ بلوچستان کے تقریباً ہمارے بلوچستان عوامی پارٹی کے 7 ڈویژنز کے آرگنائزرز نے چیف آرگنائزر صاحب ملاقات کی, اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جی ہم جو ہیں جام کمال صاحب کو بحیثیت صدر تسلیم نہیں کرتے, اور انہوں نے جو ہے استعفیٰ دے دیا. اس کی اگلے دن ہماری کور کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی ان کی توسیع کر دی گئی. پھر جو ہے 10 دن بعد جب انہوں نے اپنا فیصلہ واپس نہیں لیا تو پھر ہماری مشاورتی کونسل ہے وہ بیٹھی کہ جی یہ جو چونکہ پارٹی میں بحران آ چکا ہے تو جو سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے اس کو ہم قائم مقام صدر بنا دیتے ہیں, اور اگلے مہینے ہمارے کونسل سیشن ہے تاکہ اس میں نیا صدر کا انتخاب ہو. اب 10-12 دن بعد ان کو خیال آیا کہ جی میں نے تو صرف ٹویٹر پہ کہا تھا. اب دیکھیں ہم کیا ان کے پاس چلے جاتے کہ جی آپ نے تو استعفیٰ دے دیا, اسٹیٹمنٹ دے دی, اب آپ اپنا استعفیٰ لے کے ہمیں دیں, ہم کہیں جمع کرا دیں. اچھا سر, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی تھوڑا سا کو ہارس ٹریڈنگ وغیرہ کا بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ اس طرح کا سلسلہ وہاں شروع ہو رہا ہے, آپ تو وہاں پہ موجود ہیں. دیکھیں میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ میں اس پہ کوئی بات چیت کر سکوں, لیکن سننے میں آ رہا ہے کہ وہ جام صاحب آگے پیچھے کوشش کر رہے ہیں. ان کے لوگ 3-4 لوگ ہیں ان کے قریبی ہیں جو بڑے مالدار ہیں اور کے پاس بڑا پیسہ ہے, وہ ہمارے MPs کے پاس آ جا رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ان کی حمایت جو توڑ کے, ان کی جو ہمارے جو ابھی سپورٹ کر رہے ہیں ان کو توڑ کے جام صاحب کی حمایت کریں گے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. اچھا سر, پروگرام کا ذرا وقت ختم ہو رہا ہے, جیسے جیسے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے میری تیزی بڑھتی جاتی ہے تاکہ چیزیں ہو جائیں. امانت علی چوہدری صاحب کا کالم ہے اور اس میں انہوں نے سماجی موضوعات پر بحث کی ہے, اور ان کا جی کلچر کو نئی جہت دینے کی ضرورت ہے, اور سوشل میڈیا پر بحث یا مکالمے کے نام پر منفی کلچر جو ابھی آپ نے بات کی, وہ آج آپ کا کالم بھی اسی حوالے سے ہے, میں نے پڑھا ہے, اور جب میرا ہے تو آپ بھی پڑھ لیجئے گا, شفیق صاحب کا بھی مہربانی ہوگی. تو میں چاہ رہا ہوں جو شارٹ کا خالد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ایک جملہ کہوں گا, اس سے زیادہ جو ہے نا وہ نہیں کہوں گا.
کہ ہمیں جو ہم دیکھتے ہیں روزانہ سارے اخبارات انگلش اور اردو اخبارات دیکھتے ہیں اور ہمیں تمام اخبارات کے اندر ایک کال نظر آتا ہے، پولیٹیکل کالم کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہا، اور اسی طرح کے جو سوشل موضوعات ہیں انہی پر ہی جگہ لکھا جائے. تو دیکھنے والا میرا خیال ہے آج کل اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے اپنی رائے کو، کہ اس پہ کالم نگار کی خوبی ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے نا کہ اب مجھے پولیٹیکلی کہیں دباؤ آ سکتا ہے تو وہ سوشل لکھنا شروع کر دیتا ہے. اچھا سر، پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ٹاپ ٹرینڈ ہے ہیپی برتھ ڈے بابر اس اعظم. میں پہلے میں معذرت کے ساتھ کہ بلوچستان کی محرومی کا ذکر کیا ہے نا، اس پہ ہمیں اصل ہمارا پیگ یہ تھا، اب بلوچستان کی محرومی جب تک وہاں سرداری نظام نہیں ختم ہوگا، وہاں سیاسی جماعتیں مضبوط نہیں ہوں گی، بالکل، اور جب تک وہاں پہ اپنا جو ڈیولپمنٹ کا کام ہے، لوگوں کے بنیادی حقوق ہیں، وہ پورے بلوچستان کو ایٹ پار نہیں ملیں گے، لیول نہیں ملیں گے، اس وقت تک یہ مسائل ہوں گے، حل نہیں ہوں گے. اور یہ جو بلوچستان کے جو مسائل ہیں نا، اس کے ذمہ دار جو وہاں کے سیاستدان، بالکل ٹھیک ہے، جب تک وہ اپنا قبلہ درست نہیں کریں گے یہ مسائل وہیں رہیں گے. اچھا سر، پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ٹاپ ٹرینڈ تھا ہیپی برتھ ڈے بابر اعظم. بابر اعظم کی سالگرہ ہے. بابر اعظم صاحب آپ کو سالگرہ مبارک ہو. اور پوری قوم جو ہے چاہتی ہے کہ آپ کے پیچھے کھڑی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ بابر اعظم آپ بھارت کے خلاف میچ میں اسی طرح کا رول ادا کریں جیسے ظہیر الدین بابر نے کیا تھا. جس طرح ظہیر الدین بابر نے آ کے برصغیر کو فتح کیا تھا، اسی طرح ہمیں یقین ہے کہ آپ کریں گے. آپ کا ریکارڈ چلتے چلتے شیئر کر دوں کہ T20 کے 61 میچوں میں آپ نے 2204 رنز 46 تقریباً 47 کی ایوریج سے کیے، جس میں 20 50s ہیں، ایک سینچری ہے. ون ڈے کے اندر 83 میچوں میں 3985، دا فاسٹسٹ 3000 ان دا ورلڈ وہ آپ کے ہیں. اور جناب 56 کی ایوریج 57 کی ایوریج سے 1750 1400 ہیں. اور ٹیسٹ کے اندر بھی آپ کے 2362 رنزے ہیں 42 کی ایوریج سے. آپ تو ہیرو ہیں ہمارے. اب ہم بس چاہتے ہیں کہ ظہیر الدین بابر ہمارا جو ہے وہ میدان میں اترے اور برصغیر کو ایک دفعہ پھر فتح کرے. بیسٹ لک. اور آپ سے ملاقات ہوگی سر منڈے کو. اپنا بہت خیال رکھیے گا.